حضور اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ کلام کون سا ہے؟ تو آقا علیہ السلام مسکرا کر فرمانے لگے کہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ میرے رب کے نزدیک کلاموں میں پسندیدہ کلام ہے.